أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه الحمد لله الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا صدق الله العظيم محترم ومحتشم نادن وسامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے معزز ناظرین کرام قرآن مجید فرقان حمید کے ذریعے شفا کس طریقے سے حاصل کی جائے اور وہ کون سی آیات مبارکہ ہیں یا کون سی سورہ مبارکہ ہیں جو ہمارے بیماری میں ہمیں جلد از جلد اس بیماری سے چھٹکارا اس آیہ مبارکہ کے طفیل ان آیہ مبارکہ کے طفیل ہماری بیماریوں کے لیے وہ شفا بن سکتی ہے شفا بن سکتی ہی نہیں بلکہ شفا بن جاتی ہے لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ عرصے تک تو لوگ ان بیماریوں کے ازالے کے لیے یا جب تک انہیں وہ تکلیف ہوتی ہے یعنی شدت سے تکلیف کی وجہ سے وہ آیہ مبارکہ کو پڑھتے بھی ہیں اور وظائف کے اندر شامل بھی کرتے ہیں لیکن کچھ عرصے کے بعد ہم نے یہ دیکھا ہے کہ وہ وظائف کو چھوڑ دیتے ہیں اور معمولات سے دور ہوتے چلے جاتے ہیں جس کی وجہ سے پھر بیماری جو ہے وہ اثر نو انسان کے جسم میں داخل ہو جاتی ہے کوشش یہ کیا کریں کہ جب بھی آپ جس وظیفے کو شروع کریں یا جس معمول کو شروع کریں تو اس کے ٹارگٹ ہے اس ٹارگٹ کو ضرور پورا کیجیے ایسا نہ کیجیے کہ آپ نے 3 دن پڑھا اور 3 دن کے بعد پھر اس کو چھوڑ دیا پھر سوچا تو میں نے تو یہ آیت پڑھی تھی مجھے اس آیہ مبارکہ سے شفا حاصل نہیں ہوئی یہ ہمارا اپنی ایک سوچ اور ہماری یہ فکر کی غلطی ہوتی ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے ناکامی کا سامنا ہمیں کرنا پڑتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم 5 وقتہ نماز کی پابندی بھی کریں اور ساتھ ساتھ جو جس وظیفے کا یا جس آیہ مبارکہ کا آپ کو بتلایا جائے تو اس آیہ مبارکہ کو پوری یعنی اس کے جو ایام ہیں یعنی کہ بعض آیات کو 41 ڈیز تک بعض کو 21 ڈیز تک اور بعض کو 3 دن تک 11 دن تک اس قسم کے ایام کے اندر پڑھی جاتی ہے تو اگر اور جو ٹارگٹ آپ کو دیا جائے کہ اتنی مرتبہ اس کو پڑھنا ہے تو اس کو اتنی مرتبہ پڑھیے اور اس یقین کے ساتھ پڑھیے کہ اللہ رب العالمین کا یہ کلام ہے اور اس کلام کی اس آیہ مبارکہ کے طفیل انشاءاللہ مجھے شفا نصیب ہوگی یقین کے ساتھ پڑھیے تو انشاءاللہ العزیز ضرور شفا نصیب ہوگی اور یہ مجربات ہیں جو آپ سے ذکر کیے جاتے ہیں حضرین کرام آج بھی بلڈ پریشر کا مرض بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے ہر ایک شخص یہاں تک کہ اب تو بڑے افسوس کی بات ہے بڑے افسوس کیا بڑا ہی لمحہ فکریہ بنتا چلا جا رہا ہے آج کا نارمل چھوٹا بچہ ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ اس کو بھی بلڈ پریشر ہے تو یاد رکھیے بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ہے سورہ آل عمران آیت نمبر 134 سورۃ آل عمران آیت نمبر 134 بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ ہے وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ یہ اس شخص کے لیے بھی بہت مفید ہے جس شخص کو بہت زیادہ طبیعت میں اس کی گرمی ہو یعنی کہ غصہ ہو اس شخص کے لیے یہ آیہ مبارکہ بہت ہی زبردست ہے اور نسخہ کیمیا ہے اس کے لیے اگر وہ اس آیہ مبارکہ کو اپنے معمول کے اندر لائے اور انشاءاللہ العزیز اس کا جو ٹارگٹ ہے 101 ٹائم اور یہ 41 دن تک یعنی 41 ڈیز تک اس کو بلا ناغہ پڑھے دن میں کسی بھی ایک وقت مختص کر لیں یا کسی بھی نماز کے بعد ایک وقت متعین کر لیں اور اس آیہ مبارکہ کو
اپنے معمول میں لائیے تو انشاءاللہ العزیز اللہ تبارک و تعالی صبر کی دولت بھی عطا فرمائیں گے، اور انشاءاللہ العزیز اللہ رب العالمین اپنے محبوب بندوں میں بھی شامل فرمائیں گے، اور ساتھ ساتھ آپ کو اللہ تبارک و تعالی بردباری اور اچھی سوچ بھی نصیب فرمائیں گے۔ تو آج کا ہماری بہت ہی پیاری آیہ مبارکہ سورہ آل عمران آیت نمبر 134 کو 101 مرتبہ 41 دن تک بلا ناغا پڑھیں۔ اگر ناغا کریں گے درمیان میں آیات کو چھوڑ دیں گے، اور ایک دن پڑھا، دو دن پڑھا، پھر چھوڑ دیا، اس طریقے سے کبھی بھی یاد رکھیے کوئی چیز بھی ہم جب بھی کوئی عمل کرتے ہیں، عمل تھوڑا ہو لیکن ہو ہمیشہ، تو انشاءاللہ العزیز اس کی برکات نصیب ہوتی ہیں۔ یہی بزرگوں کے معمولات کے اندر لکھا گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن کے ذریعے اپنے مسائل کو حل کرنے اور اسی طریقے سے قرآن کے ذریعے شفا حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ حضرین کرام، چلیں گے اپنے آج کے سبق کی جانب، اور آج وینسڈے، اور وینسڈے والے دن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنا سبق پڑھا کرتے ہیں، اور الحمدللہ ہماری سورہ بینہ چل رہی ہے اور سورہ بینہ کا اختتام ہے تقریباً، تو سورہ بینہ کی لاسٹ آیت کا دوسرا حصہ آج انشاءاللہ العزیز ہم پڑھیں گے۔ تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے میرے ساتھ آج کے سبق میں شامل ہو جائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، نون کے آخر میں ہا ہے، ہا کو ظاہر کریں گے، عن ذلك لمن خشي ربه، ذلك لمن خشي ربه، ریپیٹ کر لیتے ہیں اسے، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه، صدق الله العظيم۔ محترم ناظرین کرام، اس سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 اور لاسٹ آیت کا دوسرا حصہ، فرسٹ پارٹ، ہم نے پچھلے پروگرام کے اندر باقاعدہ الحمدللہ پچھلے ٹیوزڈے یا وینسڈے کو الحمدللہ ہم نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا پہلا حصہ پڑھا تھا۔ تو آج کے پروگرام میں ہم باقاعدہ سورۃ البینہ کے دوسرے آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں، اور انشاءاللہ سورۃ البینہ کا اختتام بھی ہوگا۔ تو سب سے پہلے اس کے کلمات کی وضاحت کریں گے، حرکات کی وضاحت کریں گے، حروف کی وضاحت کریں گے، پھر انشاءاللہ العزیز آگے بڑھتے چلے جائیں گے۔ آئیے کلمات کی وضاحت کرتے ہیں۔ حضرین کرام، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ، رضیہ پہلا کلمہ ہے، دوسرا اللہ ہے، اور تیسرا عنہم، اور چوتھا ورضو، اور پانچواں عنہم، اور چھٹا ذالک، اور ساتواں ہے لمن، اور آٹھواں ہے خشیہ، اور ربہ نواں کلمہ ہے۔ تو گویا کہ سورۃ البینہ کی آیت نمبر آٹھ کے دوسرے حصے کے اندر 9 کلمات ہیں۔ پہلا کلمہ رضیہ میں، رضیہ میں پہلا حرف را ہے، پھر ضاد ہے، پھر یا ہے، را پر زبر حرکت ہے، اور اس کے بعد ضاد کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت ہے، یا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے۔ اس کے بعد دوسرا کلمہ اللہ، اللہ میں ناظرین کلام پہلا حرف الف ہے، پھر لام ہے، اور پھر ہا ہے۔ یاد رکھیے الف خالی ہے، اس پر کوئی حرکت نہیں، کیونکہ یا کو ڈائریکٹ اللہ کے لام سے ملایا جا رہا ہے، تو اللہ کے لام پر تشدید کی علامت بھی ہے اور کھڑا زبر بھی ہے۔ تو ہم یاد رکھیے اس سے سختی کے ساتھ ذرا رک کر بھی پڑھیں گے اور فل ماؤتھ کر کے بھی پڑھیں گے۔ اور اس کے بعد ہا ہے، ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت ہے۔ تیسرا کلمہ ہے عنہم، عنہم میں ناظرین کرام پہلا حرف عین ہے، پھر نون ہے، پھر ہا ہے، اور پھر میم ہے، گویا کہ 4 حروف ہیں اس کے اندر۔ پہلا حرف کے عین ہے، عین پر فتحہ یعنی زبر کی علامت موجود ہے، نون نون پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے، پھر ہا ہے، ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے، اور پھر میم
میم پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. اور تیسرا کلمہ ہے ورضو. ورضو کے اندر ناظرین کرام پہلا حرف واو ہے, پھر را ہے, پھر ضاد ہے, پھر واو ہے اور پھر الف ہے. واو پر زبر, را پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, ضاد پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے, اور واو پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. اور اس کے بعد الف ہے, الف خالی ہے, اس پر کوئی حرکت نہیں. پھر اس کے بعد کلمہ ہے عنہ. عنہ میں ناظرین کرام پہلا حرف عین ہے, پھر نون ہے, پھر ہا ہے. عین پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے, نون نون پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے, اور ہا ہا پر ضمہ یعنی پیش کی علامت موجود ہے. ذالک لمن خشی ربہ. ذالک میں ناظرین کرام تین حرف ہے, ذال لام کاف. ذال پر کھڑا زبر اور لام کے نیچے زیر اور کاف کے اوپر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے. لمن میں بھی تین حرف ہیں, لام میم نون. لام کے نیچے زیر, میم پر زبر, نون پر جزم یعنی سکون کی علامت موجود ہے. پھر خوشیہ میں بھی تین حرف ہیں, خوشین یا. خو پر زبر یعنی فتحہ کی علامت, شین کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت, یا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت. آخری کلمہ ہے ربہ. ربہ میں چار حرف ہیں, تین حرف ہیں, را با اور ہا. را پر زبر, با پر بھی زبر یعنی فتحہ کی علامت میں, لیکن با حرف مشدد ہے اور اس ہا ہا پر الٹا پیش ہے. تو گویا کہ آگے آیت نمبر 8 کا اختتام یعنی سورہ بینہ کا اختتام ہو رہا ہے, تو اس پر ہم اسٹاپ کریں گے. اور ذالک لمن خشی ربہ. تو ناظرین کرام الحمدللہ آپ نے فرسٹ اسٹیپ جانا, اور فرسٹ اسٹیپ میں باقاعدہ کلمات, حروف کی پہچان اور حرکات کی پہچان کرائی گئی. آئیے اب سیکنڈ اسٹیپ میں آپ کو لے کے چلتے ہیں, اور سیکنڈ اسٹیپ میں آپ کو باقاعدہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو باقاعدہ جوڑ سکھلائیں گے, ان حروفوں کو, ان حرکات کو کس طریقے سے ملا کر پڑھتے ہیں, یعنی کہ سادے لفظوں میں جسے کہتے ہیں ہجے کرنا اور اسپیل کرنا اور جوائن کرنے کا طریقہ, آئیے ہم آپ کو وہ سکھلاتے ہیں. سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ. حضرین کرام پہلا حرف ہے رضی. رضی میں پہلا حرف را ہے, را پر زبر ہے, تو اس گویا اس کی ہجے ہوگی, را زبر را, را زیر ضی, یا زبر یا. یا پر یا زبر یا نہیں پڑھیں گے, کیونکہ یا کو اللہ کی لام سے جوائن کریں گے, تو یا لام زبر, یا لام کھڑا زبر, لا رضی اللہ ہا پیش ہو, رضی اللہ عین نون زبر عن ہا میم پیش ہم عن ہم, واو زبر و, را زبر را, ور ضاد واو پیش ضو, ورضو عین نون زبر عن, ورضوا عنه ہا الٹا پیش ہو, ہا پیش ہو, ورضوا عنه. تو یاد رکھیے ورضوا عنه میں اس کے بعد دیکھ رہے ہیں چھوٹی سی قا لکھی ہوئی ہے, یہاں آپ اسٹاپ کر سکتے ہیں. تو اسٹاپ کرنے کی صورت میں ورضوا عنه سے ورضوا عنه یعنی کہ آخر میں ہا کو بھی ظاہر کریں گے. اکثر دیکھا ہے پڑھتے وقت ورضی اللہ عنہم ورضوا عن پڑھتے ہیں, تو عن نہیں بلکہ ہا کو بھی ظاہر کرنا ہے, ورضوا عن. اس کے بعد ذالک. ذالک میں پہلا حرف ذال ہے, اس پر کھڑا زبر ہے, تو اسے ایک الف کی مقدار کھینچیں گے, ذال کھڑا زبر, ذا لام زیر لی, ذالی کاف زبر کا, ذالک لام زیر لی میم نون زبر من, ذالک لمن, ذالک لمن, خا زبر خا, شین زیر شی, خوشی, یا زبر یا, خوشی, ذالک لمن خوشی, را با زبر رب, با زبر با, رب, ہا الٹا پیش ہو, ربہ, لیکن فل سٹاپ کی علامت ہے, آیت کا اختتام ہے. تو ذالک لمن خوشی ربہ سے ذالک لمن خوشی ربہ. ناظرین کرام ماشاءاللہ آپ نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ باقاعدہ آپ نے جانا, اور باقاعدہ آپ نے اس کے جوڑ کرنے کا طریقہ بھی آپ نے یقیناً جانا, اور یقیناً بہت ہی آسان ہے. تیسرے اسٹیپ میں ہم چلیں گے, اور تیسرے اسٹیپ میں آپ کو باقاعدہ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کو ہر حرف کی باقاعدہ پرناؤنسیشن یعنی مخارج بیان کیا کرتے ہیں,
جس سے آپ کی ادائیگی درست ہوا کرتی ہے۔ آئیے آپ کو ان حروفوں کی باقاعدہ پرناؤنسیشن اور مخارج بیان کرتے ہیں۔ حضرت اکرام، پہلا کلمہ ہے رضیہ۔ رضیہ میں پہلا حرف را ہے، را کا مخرج آپ جانتے ہیں زبان کا کنارہ، دانتوں کی جڑ تالو کے جانب والے حصے سے را ادا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے را کو ہم پر بھی پڑھیں گے یہاں پر۔ اس کے بعد غاد ہے، غاد حروف مستعلیہ میں سے بھی ہے اور اس کا مخرج ہے بہت ہی آسان، حافہ لسان یعنی زبان کی کروٹ، زبان کی کروٹ۔ دائیں سے بھی ادا کر سکتے ہیں، دائیں کی پانچ داڑوں سے یا بائیں سے، دونوں طرف سے ادا کر سکتے ہیں۔ حافہ لسان یعنی زبان کی کروٹ سے ادا ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد یا، یا حروف شجریہ میں سے ہے، اس کا مخرج بھی بہت ہی آسان، وسط زبان وسط تالو یعنی یہاں سے یہ مخرج ادا ہوتا ہے، یا کا مخرج بہت ہی آسان ہے۔ اس کے بعد اللہ، اللہ میں پہلا حرف لام ہے، تو یاد رکھیے لام کا مخرج بہت ہی آسان، بیان کر چکے، را لام نون را حروف ترفیہ میں سے، اس کا مخرج زبان کا کنارہ، دانتوں کی جڑ تالو کے جانے والے حصے سے ادا ہوتا ہے۔ پھر ہا ہے، ہا باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتی ہے، حروف حلقیہ میں سے ہے۔ پھر اس کے بعد عنہم، عنہم میں پہلا حرف عین ہے، اس کا مخرج مڈل آف تھروٹ ہے۔ پھر نون ہے، نون کا مخرج حروف ترفیہ میں سے ہے، لام نون را سیم مخرج۔ اس کے بعد ہا ہے، ہا کا مخرج بیان کر چکے، باٹم آف تھروٹ ہے۔ پھر میم ہے، میم حروف شفویہ میں سے، دونوں ہونٹوں کے ڈرائی پارٹ سے ادا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ورضو، ورضو میں پہلا حرف واو ہے، واو کا مخرج بہت ہی آسان، دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے ادا ہوتا ہے، یعنی لپس ورڈز میں سے، حروف شفویہ میں سے ہے۔ اس کے بعد را ہے، را کے مخرج کی وضاحت ہو چکی، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ دعات، دعات کے مخرج کی وضاحت ہو چکی، حروف حرف حافیہ میں سے ہے۔ اور اس کے بعد واو ہے، واو حروف شفویہ میں سے ہے، اس کے مخرج کی وضاحت ہو چکی، دونوں ہونٹوں کے گول کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے عنہو، عنہو میں پہلا حرف عین ہے، وضاحت ہو چکی، مڈل آف تھروٹ اس کا مخرج ہے۔ پھر نون ہے، نون کے مخرج کی وضاحت کر چکے کہ یہ حروف طرفیہ میں سے ہے، لیکن اس کی آواز یاد رکھیے خیشوم یعنی ناک کے بانسے میں جاتی ہے۔ اور اس کے بعد ہا ہے، ہا کے مخرج کی وضاحت ہو چکی، باٹم آف تھروٹ ہے۔ اس کے بعد ذالک، ذالک میں پہلا حرف ذال ہے، ذال کو ادا کرتے وقت صوف کر کے ادا کرتے ہیں کیونکہ حروف لثویہ میں سے ہے، تو اس کو ادا کرتے وقت یاد رکھیے زبان کا کنارہ، زبان کا کنارہ اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے لگ کر یہاں سے ذیل ادا ہوتا ہے۔ پھر لام ہے، لام کی وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ اور اس کے بعد کاف ہے، کاف کا مخرج حروف لہویہ میں سے ہے، یعنی کہ زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے ڈنڈی والا کاف ادا ہوتا ہے۔ پھر لمن، لمن میں تین حرف ہے، لام میم نون، لام کے مخرج کی وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ میم، میم حروف شفویہ میں سے ہے، ڈرائی پارٹ سے ادا ہوتا ہے لپس کے۔ پھر نون ہے، نون کے مخرج کی وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ اس کے بعد خوشیہ، خوشیہ میں پہلا حرف خا ہے، ٹاپ آف تھروٹ سے ادا ہوتا ہے، حروف علقیہ میں سے ہے۔ شین وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتا ہے، حروف شجریہ میں سے ہے، یا حروف شجریہ میں سے وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتی ہے۔ اس کے بعد آخری کلمہ ہے ربہ، ربہ میں پہلا حرف را ہے، را کے مخرج کی وضاحت کر چکے، حروف طرفیہ میں سے ہے۔ اور با، با کے مخرج کی بھی وضاحت کر چکے تھے، یعنی کہ حروف شفویہ میں سے ہے، حروف شفویہ میں سے دونوں ہونٹوں کے ویٹ پارٹ سے ادا ہوتا ہے، دونوں ہونٹوں کو ملا کر سختی کے ساتھ ادا کریں گے تو ب ادا ہوگا۔ اس کے بعد ہا ہے، ہا کے مخرج کی وضاحت کر چکے، حروف حلقیہ میں سے، اور یہ گلے کے باٹم سے ادا ہوتا ہے۔ حضرت کرام، ماشاءاللہ آپ نے تینوں اسٹیپ جانے، اور تینوں اسٹیپ میں ہم نے کوشش کی کہ آپ کو ایک ایک حرف، ایک ایک حرکت اور ایک ایک حرف کی باقاعدہ پرناؤنسیشن، اس کے مخارج یہ بیان کیا کرتے ہیں تاکہ آپ کے لیے آسان ہو سکے آیات کو پڑھنا اور حروفوں کی پہچان کرنا۔ کیونکہ اکثر ہم نے دیکھا ہے جب آیات کے اندر ان حروفوں کو لکھا جاتا ہے تو بعض اوقات کنفیوژن ہوتی ہے کہ یہ ہا ہے یا فا ہے، اس پر نقطہ تو غائب نہیں ہو گیا۔ تو بہرحال الحمدللہ اب تو آپ بہت ہی زیادہ ماشاءاللہ ہوشیار ہو چکے ہیں اور سمجھدار ہو چکے ہیں کہ قاری صاحب کہاں کہاں ہمارا امتحان لیا کرتے ہیں۔ لیکن الحمدللہ ناظرین کرام، آج ہماری سورۃ البینہ کا اختتام ہو چکا۔ ہم، میری کوشش ہوتی ہے ناظرین کرام، ہم ایک آیت کا ایک حصہ پڑھیں لیکن صحیح طریقے سے پڑھیں اور توجہ کے ساتھ، یکسوئی کے ساتھ، اور آپ کو خوب واضح سے واضح کرتا چلا جاؤں اور آپ کے لیے آسان سے آسان کرتا چلا جاؤں تاکہ آپ کے لیے سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے۔ کیونکہ میرا یہ فارمیٹ، یاد رکھیے، ہر عمر کے لیے، یعنی کہ بچے سے لے کر جب بڑھاپے تک کے، یعنی عمر کے آخری حصے تک کے لوگوں کے لیے یہ بہت ہی آسان اور عام فہم انداز ہے۔ الحمدللہ اس کے ذریعے ہم نے دیکھا کہ آپ نے بھرپور فائدہ اٹھایا، اور آج ہماری وہ مائیں، وہ بہنیں جو قرآن کریم کو پڑھنا جن کے لیے بہت ہی دشوار تھا، آج الحمدللہ آپ بھی سنتے ہیں،
ہم بھی ان کے سنتے ہیں اور ان کو پڑھاتے بھی ہیں. الحمدللہ آج وہ بہت ہی بہتر پڑھ رہے ہیں, بڑی خوشی ہوتی ہے. تو الحمدللہ اب آپ کی کالز کی جانب بڑھیں گے اور دیکھتے ہیں آج ہمارے فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں, اور سورۃ البینہ کی آیت نمبر دو کا آیت نمبر آٹھ کا دوسرا حصہ سنیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاء اللہ سسٹر فرام اولڈ, ماشاء اللہ. بلاسن استاد جی, بلاسی ماشاء اللہ. سسٹر پلیز یو کین ریسائٹ سورہ بینہ آیت نمبر ایٹ سیکنڈ پارٹ. جی انشاء اللہ استاد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ما شاء الله صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله sister, ما شاء الله you reciting very good, alhamdulillah. دعا قربا استاد. انشاءاللہ انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ. next caller, السلام علیکم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام. جی yes, ما شاء الله sister نجیبہ. yeah, how are you? الحمدللہ الحمدللہ. sister نجیبہ please you can recite today Surah Al-Bayyinah ayat number 8 second part please. Okay. A'udhu billahi minash shaitonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Radiyallahu anhu wa ذَلِكَ لِمَنْ خَشِّيَ رَبَّهِ. Sister, you can recite with me, then inshallah more better you are inshallah this ayah. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. رَضِيَ اللَّهُ. رَضِيَ اللَّهُ. Allah name read more full mouth please. رضي الله عنهم ورضوا عنه. No, ورضوا. ضاد is more full mouth. ورضوا عنه. ذلك. لمن خشي ربه. ربه. ما شاء الله صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله sister Najiba please you can practice then inshallah more better you are decided inshallah. جزاكم الله خيرا. next caller, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. sister R Begum. جي. ما شاء الله sister R Begum please you can recite ayah number 8 second part please. سورة بينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. More slow and you can recite with me. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنهم. رضي in ضاد read more full mouth. رضي الله عنهم. ورضوا عنه. ذلك. لمن خشي. ربه. No, ربه. را is read more full mouth. ربه. ما شاء الله. صدق الله العظيم.
MashaAllah, Sister R. Begum. You can practice, please. Next caller, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, meri amma ji, kya hal hain? Khairiyat se hain? Theek hai? Alhamdulillah, shukr alhamdulillah, bete main theek. Alhamdulillah. Amma ji, padhiye surah Bayyina aya number 8 ka dusra hissa. Koshish karti hoon bete. Ji, padhiye. Waqana. جی جی اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ لیں سٹارٹ کیجئے من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک لمن خشى ربہ. جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. جی رضی اللہ جلدی نہ کریں آرام آرام سے سکون سے. رضی اللہ عنہم ورضو عنہ ذال کو لائٹ کریں ذالک لمن خوشی خوا کو نہیں کہتے ہیں نا, خوا پر صرف حرکت زبر ہے تو اس کے بعد الف نہیں ہے, جب الف ہوگا پھر کھینچیں گے تو ابھی اسے کھینچیں گے نہیں. خوشی ہے ذالک لمن خشی رب. ماشاء اللہ مجھے کوشش کیجئے گا, خا پر حرکت زبر ہے. صدق اللہ العظیم, خا پر حرکت صرف زبر ہے, اس کے بعد الف نہیں. تو ریپیٹ پروگرام دیکھیں انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی آپ کے لیے. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسز بیگم فرام مانچسٹر. جی ماشاء اللہ. مسز بیگم سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ پڑھیے. جی تعب و تسمیح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ. مسز بیگم دوبارہ پڑھیے لیکن کنٹرول کر کے اور توجہ کے ساتھ دوبارہ پڑھیں. بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ہاں تھوڑا سا ڈھیلا ڈھیلا پڑھتی ہیں آپ, کنٹرول کر کے نہیں پڑھتی ہیں. کنٹرول کر کے پڑھیں گی تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. میں ایک دفعہ پڑھ دیتا ہوں انشاءاللہ, اس کو ریپیٹ دیکھیے گا تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله العظيم. مس بیگم ماشاءاللہ درود سلام کا بھی وظیفہ جاری رکھیے, ٹھیک ہے؟ بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ میں رشدل سے, مسز اختر. راج ڈیل سے مسز اختر, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مسز اختر سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا حصہ پڑھیے. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. ما شاء الله ما شاء الله. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ما شاء الله. مسز اختر آپ بہت پیارا پڑھا آپ نے, ما شاء الله. اسی طریقے سے اپنی محنت جاری رکھیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ مزید آپ کے لیے. قاری صاحب میں نے آپ سے پوچھنا تھا اگر بچوں کو نظر بد ہو جائے تو کیا پڑھنا چاہیے؟ سورہ قلم کی آخری آیت وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ
لما سمعوا الذكر ويقولون انه لمجنون وما هو الا ذكر للعالمين. یہ دو آیہ مبارکہ ہیں، اول آخر درود شریف کے ساتھ اس آیہ مبارکہ کو 11 مرتبہ پڑھ کر انشاءاللہ بچوں پر پھونک دیں، انشاءاللہ نظر ان کی ختم ہو جائے گی. انشاءاللہ بہت شکریہ کال کا. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی ماشاءاللہ بہن دلارہ ہیں ہمارے ساتھ. جی ہنسلو سے. بہن دلارہ، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 اس کا دوسرا حصہ تلاوت کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. ہاں ورضوا میں ضاد ہے نا، ضاد کے بعد واو ہے، واو کو کھینچیں. اچھا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلك لمن خشی ربہ. ہاں آپ اسٹل جو ہے بہت تیز پڑھتی ہیں، ابھی تک آپ تیز پڑھتی ہیں، آرام آرام سے کوشش کریں. ماشاءاللہ آپ ہماری پرمنٹ کالر ہیں اور ابھی تک آپ نے جو ہے اپنی یہ عادت بدلی نہیں. جی بہت کوشش کرتی ہوں لیکن پھر بھی عادت آ جاتی ہے. ہاں نہیں انشاءاللہ اس کو مزید امپروو کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ بہتری آئے گی اچھی طرح سے. باقی ماشاءاللہ آپ کی ادائیگی بہتر ہے، صرف اور صرف آپ کی یہی پرابلم ہے کہ آپ جلدی پڑ جاتی ہیں جس کی وجہ سے آپ غلطی کر لیتی ہیں، تو انشاءاللہ مزید کوشش کریں گے تو مزید آسانی ہوگی. بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سسٹر امیر النساء. جی ماشاء اللہ. سسٹر امیر النساء پلیز یو کین ریسائٹ سورۃ البینہ آیہ نمبر 8 سیکنڈ پارٹ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلك لمن خشی ربہ. ماشاءاللہ صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ سسٹر امیر النساء، الحمدللہ ٹوڈے فنش سورۃ البینہ، الحمدللہ جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر، السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ جزائے خیر عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر کو لے لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری کون بہن؟ مسز اقبال. مسز اقبال کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ آسٹن سے. آسٹن سے آپ نے فرسٹ ٹائم جوائن کیا ہمیں؟ ہاں فرسٹ ٹائم کیا. ماشاءاللہ بڑی خوشی ہوئی. مسز اقبال، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا سیکنڈ پارٹ آج ہم پڑھ رہے ہیں، سٹارٹ لیجئے. شروع سے پڑھیں؟ نہیں نہیں سورۃ البینہ کی لاسٹ آیت کا سیکنڈ پارٹ میرے ساتھ مل کر پڑھیں، انشاءاللہ بہتری آئے گی. شروع سے پڑھوں تھوڑی؟ چلیں شروع سے. آج کا ہمارا سبق، ہم روزانہ کا سبق پڑھتے ہیں دو دن، ٹیوزڈے وینسڈے ہم اپنا سبق پڑھتے ہیں، تو آج کا سبق سنائیے آپ. تو پھر شروع سے نہ پڑھوں؟ نہیں نہیں آپ میرے ساتھ مل کر پڑھیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ باللہ من الشیطان من الشیطان الرجیم الرجیم. بسم اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحیم. یس رضی اللہ
رضي الله عنهم عنهم ورضوا عنه ورضوا عن ذلك ذلك لمن خشي لمن خشي ربه رب صدق الله العظيم. صدق الله. بڑی معذرت کے ساتھ ہم جو ہے ٹیوزڈے وینسڈے صرف اور صرف اپنا سبق پڑھا کرتے ہیں, اس کے علاوہ سیٹرڈے سنڈے دو دن آپ کی چوائس کے مطابق آپ سے سبق سنا کرتے ہیں. بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, مسز حسین ہیں ہمارے ساتھ. جی کیسے ہیں قاری صاحب؟ اللہ کا بڑا شکر, بڑا کرم. آپ سنائیں مسز حسین, خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. مسز حسین, سورۃ البینہ کی آیت نمبر 8 کا سیکنڈ پارٹ اسٹارٹ لیجیے. جی آواز بہت ہی کام آ رہی ہے, بہرحال کوشش کرتی ہوں انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن خشی ربہ. ماشاءاللہ, بہت جلدی آپ نے پڑھی, تھوڑا سا مزید آرام سے میرے ساتھ مل کر پڑھیں, انشاءاللہ بہتری ہوگی. دوبارہ پڑھوں؟ جی میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ورضوا عنه ذلك لمن خشي ذلك لمن خشي ربه ربه صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله مسز حسین, میرے اپنے بھی پڑھیں گے آپ کے ساتھ. اچھا اچھا چلیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بھائی مخصوص صاحب, کیا حال ہے؟ الحمدللہ ٹھیک ہے, آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا بڑا شکر, بڑا کرم. آواز نہیں صحیح آ رہی, پتہ نہیں کیا بات ہے. اچھا انشاءاللہ مزید بہتر ہوتا ہے. میں آواز سے بہت شروع آ رہی ہے آپ کی. اچھا انشاءاللہ بہتر ہوتی ہے. جی پڑھنا شروع کروں؟ جی شروع کیجیے. ہلو جی. جی جی اسٹارٹ لیجیے. اچھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم ورضوا عن ذلک لمن خشی ربہ. جی انشاءاللہ میرے ساتھ مل کر ایک دفعہ اور پڑھ لیں, انشاءاللہ بہت بہتر ہوگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم رضی اللہ عن, دیکھیں رضیہ میں را ہے, ضاد ہے اور یا ہے. ضاد کو ہم فل ماؤتھ کر کے پڑھیں گے. رضی اللہ رضی اللہ عنہم عنہم ورضوا عن ورضوا عن, دیکھیں نون کے بعد ہا بھی ہے نا, جب اسٹاپ کریں گے تو ہا کو بھی ظاہر کریں گے. ورضوا عن ورضوا عن ذالک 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 نہیں ذالک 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 لمن خشی لمن خشی ربہ ربہ صدق اللہ العظیم صدق اللہ العظیم. ماشاءاللہ بھائی مخصوص صاحب, اسی طریقے سے محنت جاری رکھیں. ماشاءاللہ جب آپ نے جوائن کیا تھا مجھے یاد ہے, لیکن الحمدللہ آپ محنت کرتے ہیں جس کی وجہ سے بہت بہتری آ رہی ہے. اسی طریقے سے کنٹینیو اپنی محنت جاری رکھیں, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ بہت سے ہمارے کالر ہمیں جوائن کرتے ہیں. جی السلام علیکم.
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ جی جہانا فرام اس لندن. کیسے ہو ماشاء اللہ کا بڑا شکر بہن جہانا را بیگم. ماشاء اللہ آپ تو پرمنٹ کالر ہیں, پرانی آپ کو تو سب طریقے معلوم ہیں. بالکل آواز نہیں آ رہا ہے. اچھا آواز کی پرابلم ہے؟ انشاءاللہ پتہ نہیں, آواز بالکل نہیں آ رہا ہے. اچھا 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 چلے انشاءاللہ بہتر ہوتا ہے انشاءاللہ. تو سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 8 کا دوسرا پارٹ پڑھیے جی. جی اسکرین پہ ابھی تک آئی نہیں. جی تعوذ تسمیہ پڑھیں انشاءاللہ آ جاتی ہے. جی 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 تھوڑا تھوڑا آواز آ رہا ہے, بالکل سنائی نہیں دے رہا ہے. میں شروع کرتی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضی اللہ عنہ. جی یہاں سے شروع کرنی ہے؟ جی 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 استاد جی جی آپ سن رہے ہیں میری آواز؟ بالکل آپ کی آواز میں سن رہا ہوں, آپ کا سبق میں سن رہا ہوں. پڑھیے آپ. بالکل سنائی نہیں دے رہا ہے مجھے. آپ میرے ساتھ مل کر پڑھ لیں انشاءاللہ بہتر ہوگا. میرے خیال سے آپ کی کال بھی ڈراپ ہو گئی ہے. کوشش کریں کہ انشاءاللہ العزیز کوشش کیا کریں کہ ٹی وی کی آواز کو بند کر لیا کریں اور ٹیلی فون لائن پر رہیں. تو ساری توجہ جب آپ ٹیلی فون لائن پر رہیں گی اور ٹیلی فون لائن پر رکھیں گی تو انشاءاللہ اس میں مزید بہتری آئے گی. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری کون بہن؟ جی میں جہاں فرس گئے سے بول رہی ہوں. جی جی میری کون بہن؟ جی میں جمیلہ, میرا نام جمیلہ, میں یہاں فرس گئے سے بول رہی ہوں. جمیلہ بہن برمنگھم سے بات کر رہی ہیں؟ جی نا میں فرس گیٹ سے. فرس گیٹ سے ماشاء اللہ. بہن جمیلہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 8 اسٹارٹ لیجیے. جی شکریہ, میں اسٹارٹ کر رہی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن من الرحيم رضي الله عنهم ورضوا ذلك لمن خشي ربه. جی بہن جمیلہ میرے ساتھ مل کر پڑھیں انشاءاللہ بڑی مزید بہتری آئے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رضی اللہ عنہم رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ورضوا عنہ ذالک ذالک لیکن لیکا لیکا لمن خشی لمن خشی لمن خشی ربه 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 صدق الله العظيم صدق الله العظيم. ما شاء الله. مزید بہن جمیلہ خوشی ہوئی آپ نے جوائن کیا, لیکن اسی طریقے سے محنت کو جاری رکھیں, سبق کی پریکٹس کریں, کرتی رہیں گی تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر, السلام علیکم. السلام علیکم استاد, اٹس نجیبہ اگین. ماشاء اللہ سسٹر نجیبہ, یس ویلکم. آئی گوٹ اے کوئسچن, ون آف مائی فرینڈ ہزبینڈ ہیز گاٹ کینسر اینڈ از اٹ پاسبل کین یو پلیز ٹیل می وچ ہائی اینڈ ہاؤ مینی ٹائمز. یس سسٹر نجیبہ, یو کین آسک ہم سورۃ انبیاء. یا سورۃ انبیاء آیہ نمبر 83. 83 how many times? Read is I think is 111 time. 111 time in also regular is, have a big big problem is ask 313 time. 313 times every day. Rabbi anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Mashallah. Okay. Inshallah al-aziz. Jazakallahu khair. Inshallah, inshallah. And one of my friend, Ursan, is not having contact with the father and no saying salam and no any. She is not happy with him.
Inshallah, I'm requesting everyone, inshallah, making dua for her, inshallah, inshallah. Okay. Inshallah. Okay. Jazakumullahu khaira. Allah tabaraka wa ta'ala nadir ikram. جہاں کہیں بھی بیمار ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں شفا کلی نصیب فرمائے. نیکسٹ کالر پھر انشاءاللہ گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم استاد جی. دوبارہ جہان آرا فرام اسلام دن. جی میری بہن جہان آرا بیگم. جی استاد جی دوبارہ جی. میں پڑھ سکتی ہوں؟ جی پڑھ لیں پڑھ لیں. اسٹارٹ لیجیے. جی شکریہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رواه عن ذلك لمن خشي ربه. جی بہن جانا رہا بیگم دوبارہ پڑھیے میرے ساتھ مل کر انشاءاللہ بہتری آئے گی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رضی اللہ عنہم. رضی اللہ عنہم. ورضوا عنہ. ورضوا عنہ. ذالک لمن خشی ربہ. ذلك لمن خشي ربه. خا کو نہیں کھینچیں خا کو شارٹ کریں کیونکہ خا پر صرف اور صرف زبر یعنی فتح کی علامت ہے. لمن خشي. لمن خشي ربه. صدق اللہ العظیم. دعا میں یاد رکھنا. السلام علیکم. پریکٹس ضرور کریں اور بار بار پریکٹس کریں گی تو انشاءاللہ بہتری آئے گی. حضرت کرام ویسے الحمدللہ ہمیں جتنے کالر جوائن کرتے ہیں پرمنٹ ہو یا نیو ہو لیکن نیو کے لیے میں تھوڑی سی گزارش کروں گا کہ وہ جب جوائن کرتے ہیں تو بہت آسان طریقہ ہے جوائن کرنے کا کہ آپ ریسیور اٹھائیں کال کریں لیکن ٹی وی کی آواز کو بند کریں. ٹی وی کی آواز کو بند کریں ٹیلی فون لائن پر ہمارے ساتھ سنیں. میں آپ کی آواز سنوں گا تو انشاءاللہ العزیز آپ کو جواب بھی دوں گا. جب میں سلام کرتا ہوں تو سلام کا جواب دیں گی تو انشاءاللہ العزیز اس میں بہت آسانی ہوگی. جب آپ کی توجہ ٹی وی پر آپ اپنی سن بھی رہے ہوں گے اپنی آواز کو مجھے دیکھ بھی رہے ہوں گے تو پھر یقیناً بہت مشکل ہوتا ہے. تو کوشش کیا کریں ساری توجہ ٹیلی فون لائن پر رکھیں تو انشاءاللہ العزیز آپ کے لیے بہت آسانی ہوگی اور ہمارے لیے بھی. بہت شکریہ جزاکم اللہ. نیکسٹ کالر السلام علیکم. ناظرین کرام ویسے تو کالر ہیں لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ العزیز کال ان کی ڈراپ بھی ہو گئی ویسے پروگرام کا اختتام بھی ہے. ناظرین کرام بہت ہی خوشی ہوتی ہے کہ اصل میں پروگرام کے اسٹارٹ میں جو میں نے یہ ایک بزرگوں کی دعاؤں کی وجہ سے ایک بزرگوں نے ایک شفقت فرمائی اور فرمایا کہ قاری صاحب آپ پروگرام تو قرآن کے حوالے سے کرتے ہیں اگر آپ قرآن کے حوالے سے ہی پروگرام کرتے ہیں اور قرآنی آیات کا ورد لوگوں کو بتائیں تاکہ لوگ قرآن سے اپنا تعلق کو جوڑیں. آج لوگ بد اعمال لوگوں کی طرف جو نماز روزہ بھی نہیں کرتے ان کے پاس جا کر اپنی تمنا اور آرزوؤں کو پیش کرتے ہیں اور اپنی بیماریوں کو پیش کرتے ہیں اور وہ لوگ ان سے ناجائز فائدہ اٹھا کر ان سے رقم بٹورتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو قرآن کے ذریعے اپنے تمام معاملات کا حل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. عزیز کرام اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.